अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मुहतरम व मुअज़्ज़ज़ दीनी मिल्ली भाइयों, सामईन किराम, बातें चल रही थी तौहीद की अहमियत के ताल्लुक़ से। पिछले चंद दुरूस में आप हज़रात के सामने तौहीद की अहमियत के ताल्लुक़ से कुछ बातें रखी गईं। तौहीद की अहमियत के ताल्लुक़ से कुछ पॉइंट, कुछ नुकात आपके सामने रखा गया ताकि तौहीद की अहमियत वाज़ेह हो जाए और हम और आप अच्छी तरीक़े से तौहीद की अहमियत को समझ लें। उन्हीं में से आज के दर्स में आखिरी अहमियत आपके सामने बयान करके अपनी बात को ख़त्म करूँगा, और वो ये है कि तौहीद का इकरार करने से, तौहीद को अपनाने से ही इंसान के ईमान का आगाज़ होता है। इंसान के ईमान की शुरुआत होती है। जब तक इंसान तौहीद इलाही को नहीं अपनाता है, जब तक इंसान हालत ईमान में दाखिल नहीं हो सकता है। इंसान हर खैर का काम करे, हर भलाई का काम करे, हर नेकी का काम करे, लेकिन अगर वो ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार नहीं करता है, अगर वो एक अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत नहीं करता है, एक अल्लाह की वहदानियत का इकरार नहीं करता है और माबूदाने बातिला की नफ़ी का इनकार नहीं करता है, तो मेरे भाइयों, वो इंसान ईमान में दाखिल नहीं हो सकता। इंसान को नेक अमल करने के साथ साथ इंसान को एक अल्लाह की वहदानियत का इकरार करना ज़रूरी है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा तमाम माबूदाने बातिला की नफ़ी भी करना निहायत ही ज़रूरी है। तब जा कर के इंसान के ईमान का आगाज़ होता है, इंसान के ईमान का शुरुआत होता है। पता ही चला मेरे भाइयों कि हम कितना भी अच्छा अमल करें, कितना भी लोगों के साथ खैर का काम करें, खैर का मामला करें, लोगों के साथ भलाई के साथ पेश आएँ, लेकिन अगर हमने तौहीद को नहीं अपनाया, तौहीद का इकरार नहीं किया, तो हम ईमान वाले नहीं हो सकते। ये इसकी अहमियत है मेरे भाइयों। आइए एक वाक़े के ज़रिए से इस बात को वाज़ेह करूँगा ताकि बात अच्छी तरीक़े से समझ में आ जाए। सही बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, हज़रत मुसय्यिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रावी हदीस हैं, कहते हैं कि जब अबू तालिब की वफ़ात का वक्त आया तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ लाए, उनके पास आप आए, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखा कि अबू तालिब के पास अबू जहल और अब्दुल्ला बिन अबू उमय्या भी बैठे हुए हैं। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बैठे हुए देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह। क्या कहा? ऐ चचा जान, आप कह दीजिए कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है, कोई माबूद हकीकी नहीं है, कोई इबादत के लायक नहीं है, कोई बंदगी के लायक नहीं है, कोई नफ़ा नुकसान का मालिक नहीं है, कोई मुश्किल कुशा हाजत रवा नहीं है। सिर्फ़ एक अल्लाह रब्बुल आलमीन है जो तमाम कायनात को बनाने वाला है और तमाम कायनात का खालिक व मालिक है। एक अल्लाह की वहदानियत का आप इक़रार कर लें। इसका फल क्या मिलेगा, इसका बदला क्या मिलेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कलिमतन अशहदु लका बिहा इंदल्लाह। ऐ चचा जान, ये ऐसा कलिमा है कि जब आप इस चीज़ का इक़रार कर लेंगे तो मैं आपके ताल्लुक़ से, आपके बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ आपके हक़ में गवाही दूँगा। अल्लाहु अकबर। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनके बारे में गवाही देने के लिए तैयार हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए चचा जान, अगर आप इस बात का इक़रार कर लें तो आपके हक़ में मैं गवाही दूँगा अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ। ये तौहीद की अहमियत है मेरे भाइयों।
لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا جان کو یہ دعوت دی تو اس پر ابو جہل اور عبداللہ بن ابو امیہ کہنے لگے، بول پڑے کہ ابو طالب کیا تم عبد المطلب کے دین کو چھوڑ دو گے؟ کیا تم اپنے بھتیجے کے کہنے پر اپنے باپ کے دین کو ترک کر دو گے، اس کو فراموش کر دو گے، اس پر عمل کرنا چھوڑ دو گے؟ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار ابو طالب کو لا الہ الا اللہ کی دعوت دیتے رہے، لا الہ الا اللہ کی دعوت پیش کرتے رہے، اور ہر مرتبہ اپنی پہلی بات دہراتے رہے کہ چچا جان اگر آپ لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لیں گے تو میں اللہ رب العالمین کے ہاں آپ کے حق میں گواہی دوں گا، اللہ اکبر۔ لیکن ان کے قسمت میں توحید کو اپنانا نہیں لکھا تھا، اور انہوں نے کہا، ابو طالب نے کہا کہ وہ دین عبد المطلب پر قائم ہیں، وہ اپنے باپ دادا کے دین پر قائم ہیں اور وہ اس سے نہیں پھریں گے۔ بلکہ ابو طالب نے یہ کہہ دیا کہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے سے انکار کر دیا۔ ابو طالب نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے سے انکار کر دیا، ایک اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرنے سے انکار کر دیا۔ تو میرے بھائیوں، اس حدیث سے معلوم یہ ہوا کہ ایمان کی جو ابتدا ہوتی ہے، جو ایمان کی شروعات ہوتی ہے، وہ توحید سے ہوتی ہے، اور کلمہ توحید کا اقرار کرنے سے کوئی بھی غیر مسلم اسلام کے دائرے میں داخل ہو سکتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اسی توحید کی بنا پر ہی اس کی اللہ رب العالمین کے عذاب سے نجات ممکن ہے۔ میرے بھائیوں، اگر انسان اس توحید کو اپنا لے تو ممکن ہے کہ اللہ رب العالمین اس انسان کو معاف کر دے، اس انسان کو جہنم کے عذاب سے نجات دے دے۔ یہ اس کی اہمیت ہے، توحید کو اپنانے سے اللہ رب العالمین جہنم کے عذاب کو ٹال دے گا۔ توحید کو اپنانے سے اللہ رب العالمین بندے کو عذاب نہیں دے گا۔ دیگر روایات میں باتیں موجود ہیں، اور پچھلے دروس میں نے آپ حضرات کے سامنے یہ بات واضح بھی کیا ہے۔ تو میرے بھائیوں، کہنے کا مقصد یہ ہے، اس واقعے کو بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ چچا جان، وہ چچا ابو طالب جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر مشکلات میں ساتھ دیتے تھے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا جاتا، پریشان کیا جاتا، آپ کو دین کی دعوت دینے سے روکی جاتی، تو ہر موڑ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کے لیے آپ کے چچا ابو طالب کھڑے ہو جاتے تھے۔ ہر خیر کے معاملے میں آپ پیش رہتے تھے۔ نبی علیہ السلام کو تھوڑی سی بھی تکلیف ہوتی آپ کو برداشت نہیں ہوتی تھی۔ جب بھی آپ کو مارنے کی ناپاک سازشیں کی گئیں، آپ کو دین کی راہ سے بہکانے کی ناپاک چالیں چلی گئیں، تو اس وقت بھی ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اکیلا نہیں چھوڑا۔ یہ ایسے چچا تھے جو ہر موڑ پر، ہر مشکلات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتے تھے، دین کے معاملے میں آپ کا ساتھ دیتے تھے، لیکن انہوں نے لا الہ الا اللہ کا اقرار نہیں کیا۔ اس کی وجہ سے میرے بھائیوں، وہ جنت کے اندر بھی داخل نہیں ہو سکتے۔ کہنے کا مقصد یہ کہ انسان کتنی بھی نیکی کرے، کتنی بھی اچھائی کرے، کتنی بھی بھلائی کرے، خیر کا کام کرے، لوگوں کا ساتھ دے، خیر کے معاملے میں، دین کے معاملے میں لوگوں کا ساتھ دے، لیکن اگر اس انسان نے خود لا الہ الا اللہ کا اقرار نہیں کیا ہے، ایک اللہ کی وحدانیت کا اقرار نہیں کیا ہے، معبودان باطلہ کی نفی نہیں کی ہے، تو انسان جنت کے اندر داخل نہیں ہو سکتا ہے، وہ انسان مومن نہیں ہو سکتا ہے، وہ انسان ایمان والا نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، توحید کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے بات کافی ہے کہ ہم اور آپ توحید کا اقرار کریں۔ جب تک توحید کا اقرار نہیں کریں گے، ہم حالت ایمان میں داخل ہی نہیں ہو سکتے۔ یہ توحید کی اہمیت ہے میرے بھائیو۔ یہ تھی چند باتیں جو میں نے آپ حضرات کے سامنے توحید کی اہمیت کے تعلق سے بیان کی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ بار الہی تو ہم تمام لوگوں کو توحید کی اہمیت کو سمجھنے والا بنائے۔ اے بار الہی تو ہم تمام مسلمانوں کو کتاب و سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے والا بنائے۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ